As-salatu was-salam bi-tahiyyatu wal-ikram ala ashrafil anbiya'i wal-mursaleen wa auladihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin summa salatu was-salam ala al-sadiqatul mubarakah al-raziyatul marziya alimatu ghayri muallima بلکی سے حجرت و تقدیس الجلال و آسیت التکمیل والکمال و شمعت و مجلس الرسول و سبیلته باب القبول ام الكتاب ام القرآن ام الانوار ام الائمہ ام المعصومین ام ابیہا سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ وأولاده المعصومين حجج الله ولعن الله تعالى على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال حق سبحانه تعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ثم أرسلنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا بلنتر الصلوات الله اجازت ہے ذکر شروع کیا جا سکے دعائے آقازادی آج رات کی مکمل شب داری اپنی بارگاہ جلیلۃ القدر میں قبول و منظور فرمائیں آخری سانس تک عقیدہ حق پہ استقامت نصیب فرمائیں ولائے علی پہ زندگی اور ولائے علی پہ موت نصیب فرمائیں مرتے وقت زبان پہ کلمہ علی گن ولی اللہ جاری فرمائیں قبر کی پہلی رات ہو علی کی زیارت نصیب فرمائیں قیامت کی صبح ہو شفاعت حسین نصیب فرمائیں مرنے سے پہلے روضہ حسین کی زیارت نصیب فرمائیں آقا دو جہاں سلطان زمان کے ظہور میں تعجیل فرمائیں دعائیں قبولیت تک پہنچائیں سہارا درود کا لیں مل کے بلند آواز سے صلوات پڑھے اللہ چودہ سو سال پہلے سرزمین عراق میں ایک ریگستان میں ایک قتل ہوا وہ قتل کسی عام انسان کا نہیں تھا نبی کے بیٹے کا قتل تھا ہر دور کی حکومت نے ہر دور کی طاقت استعمال کی کہ قاتلوں کو چھپا لیا جائے قاتلوں کو بے نقاب ہونے سے بچایا جائے حکومتیں لگ گئیں اس ناحق لہو کو چھپانے کے لیے پوری طاقتیں استعمال کی گئیں کہ کہیں کسی طریقے سے یہ قتل چھپ جائے لیکن یہ مشیت پروردگار تھی یہ ارادہ خداوندی تھا یہ لہو حسین کی تاثیر تھی اللہ نے ایک مخلوق پیدا کر دی جس نے حسین کے ذکر کو زندہ کر دیا وہ مجلسوں کی صورت میں وہ جلسوں کی صورت میں وہ شب داریوں کی صورت میں وہ ماتم کتاب ہو وہ زنجیر کی جھنکار ہو وہ تقریر کا لہجہ ہو ہر طریقے سے ہر دور کے یزیدی کے چہرے سے ہم نے نقاب اتارا لیکن پچھلے کچھ عرصہ سے مسلسل میرے ملک میں کوشش کی جاتی رہی کسی نہ کسی طریقے سے یزید کا دفاع کیا جائے کسی نہ کسی طریقے سے یزید کو قتل حسین سے نکالا جائے اس حوالے سے جو پہلے کوششیں ہوئیں وہ بھی آپ کے ذہن میں ہیں جو چند دن پہلے کوشش ہوئی وہ بھی آپ کے ذہن میں ہیں میری قوم کے نوجوانوں کے حافظے بڑے مضبوط ہیں ہمارے ملک کے ایک ٹی وی چینل پہ ایک مذہبی شخصیت نے قتل حسین سے یزید کو بری الذمہ قرار دلوانے کی کوشش کی لہٰذا اب ہمارا حق بنتا ہے کہ اگر اعتراض ہو ہی گیا ہے تو اب جواب منبر سے دیا جائے اگر بات یزید کو چھپانے پہ ہوئی ہے پھر کھل کے حسین کی وکالت کی جائے اگر آج یزید کے حامی نکل آئے ہیں تو پھر حسین کا ذکر بھی کھل کے کیا جائے لہٰذا یہ جمع غفیر ہے یہ صرف لاہور کا اجتماع نہیں
یہ پورے پنجاب کا نمائندہ اجتماع ہے، میں مذہب شیعہ کا خطیب بن کے نہیں، حسین کا ذاکر بن کے نہیں، حسین کا ایک ادنا سا نوکر اور خادم ہونے کی حیثیت سے آج ویڈیو کیمرے کی موجودگی میں لاہور کے اس مرکزی اجتماع میں خطاب کرتے ہوئے جملہ کہہ رہا ہوں، اگر تم نے یزید کا دفاع کرنا ہے تو بہانے بہانے سے نہ کرو، اگر یزید کا دفاع کرنا ہے تو پھر کھل کے کرو، پھر ایسے کرتے ہیں اسی ملک پاکستان کا کوئی چوک منتخب کر لیتے ہیں، کوئی چوراہے کا انتخاب کر لیتے ہیں، ایک اشتہار چھپواتے ہیں حسین کے نام کا، ایک اشتہار چھپواتے ہیں یزید کے نام کا، ایک مجمع بلاتے ہیں حسین کے نام کا، ایک مجمع بلاتے ہیں یزید کے نام کا، تو صرف ایک کام کر، میں حسین کی ماں کا کردار پڑھتا ہوں، تو یزید عید کی ماں کا کہ بسم اللہ ہم پڑھتے ہیں حسین کا شجرا، تو ہمیں سنا یزید کا شجرا، بات ہوئی ہے اب تیری طرف سے شروع، انتہا اب ہم کریں گے، اب تجھے بتانا پڑے گا جس کا تو نے دفاع کرنے کی کوشش کی، کھل کے آ، یزید کا دفاع کرنا ہے پھر پورے دن کا مسلمان بن، چھپ چھپ کے یزید کا دفاع کیسا، پھر پڑھ یزید کا کردار پڑھ، آ ہماری آنکھوں کے سامنے ہم پڑھتے ہیں حسین کا شجرا، تو بتا یزید کا شجرا، حسین 3 شبان کو مدینے میں بتول کے گھر قرآن بن کے نازل ہوا، یزید شام اور حمص کے درمیانی علاقہ تدمر میں حاکم شام کے گھر عذاب بن کے نازل ہوا، یزید کو پیدا ہوتے ہی گھٹی شراب کی دی گئی، حسین نے پیدا ہوتے ہی رسول کی زبان چوسی، یزید کا نانا بجدل عیسائی خاندان سے تھا، حسین کا نانا سید المرسلین ہاشمی خاندان سے تھا، یزید کی ماں میسور جس کے ناچ گانے کو پسند کر کے حاکم شام نے اس کے ساتھ نکاح کیا تھا، حسین کی ماں وہ زہرا تھی جو ایک لمحے کے لیے سجدے سے فراموش رہی، جس کے حیا کا نام قرآن تھا، جس کے نوکر کا نام جبرائیل تھا، یزید کا دادا ساری زندگی مخالفت رسول کرتا رہا، حسین کا دادا ابو طالب ساری زندگی حفاظت رسول کرتا رہا، یزید کی دادی ہندہ جس نے رسول کے چچا حمزہ کا کلیجہ چبایا، حسین کی دادی فاطمہ بنت اسد جس کی قبر میں رسول لیٹا، جس کو کفن محمد کے کرتے کا ملا، یزید کا ایک ہی بھائی تھا جو پاگل ہو کے مر گیا، حسین کا بھائی حسن مسند امامت کا تاجدار بن گیا، یزید کا شجرا خبیصہ تھا، حسین کا شجرا طیبہ تھا، یزید فاسق تھا، میرا حسین روزے دار تھا، یزید فاجر تھا، حسین نمازی تھا، اس لیے 26 رجب کو ولید کے دربار میں کھڑے ہو کے حسین نے یہ جملہ کہا تھا، او ولید لکھ یزید سے میں تیری بیعت کروں تو کروں کیسے، میرے باپ جیسا تیرا بابا نہیں، میرے دادے جیسا تیرا دادا نہیں، میری ماں جیسی تیری ماں نہیں، تجھ جیسا میں نہیں، مجھ جیسا تو نہیں، اپنے لاکھوں لے کے تو آ، اپنے 72 لے کے میں آتا ہوں، قیامت تک کے لیے ہر حلال زادے کو یہ کہنے پہ مجبور کروں گا، حسین زندہ باد ہے، یزید مردہ۔ بادشاہ حسین عزت عطا، بسم اللہ، بسم اللہ، اللہم صلی علی محمد، بات شروع کی ہے تو نے، جواب ہم دیں گے، تیرے سارے مفتی ہیں، ہمارے سارے قیمتی ہیں، ساری رات کی شبے داری، یہ وکالت کے حصے کی نوکری سے نوکر کے ذمہ ہے، یہ قطر نہیں ہو سکتا کہ کوئی اعتراض حسین پہ کرے، تو لاکھ چھپے پردے میں اے روح یزیدی، لانا تیری تصویر پہ ہم کرتے رہیں گے،
اب کھلے گی حسین کے قتل کی فائل، اب ہم جائیں گے قاتل کے گھر تک۔ تو نے یہ کہہ کے بچوں کو چپ کروا دیا کہ شیعوں نے قتل کیا تھا، اور ماتم کر کے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، کسی بھی چوک میں آ جاتے ایک دوسرے کا چہرہ دیکھتے ہیں، حسین کے قاتلوں پہ لعنت کرتے ہیں، تیرے گھر سے نکلے تو لعنت کرنا، میرے گھر سے نکلے بولو جو علی کے نوکر بیٹھے، جہاں سے حسین کا قاتل نکلے۔ میری مجبوری ہے، میں روٹین کی مجلس پڑھ کے نہیں جاؤں گا، میری مجبوری ہے، میرے مرشد پہ حملہ ہے، میری مجبوری ہے، میرا پیشہ شیعہ نہیں، میرا مذہب شیعہ ہے، میں نے سانسیں لی ہیں بتول کے بچوں کی وکالت کے لیے۔ اب کھلے گی حسین کے قتل کی فائل، اب ہم جائیں گے آخر تک۔ چلیں آئیں، بڑے محبت بڑی شائستگی کے ساتھ آئیں، ہم آپ پہ سوال کرتے ہیں۔ آپ نے کہا کہ یزید کا کوئی قصور نہیں تھا، چل ٹھیک، تو نکال یزید، اب میں تجھ پہ سوال کرتا ہوں، مجھے صرف اتنا بتا حسین کا قتل ہوا کیوں تھا؟ وکالت کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ وکیل سوال ہی ایسا کرے کہ اگلا وکیل جواب میں ہی اپنے دعوے کی رد کر دے۔ میرا سوال یہ ہے کہ صرف اتنا بتاؤ کہ قتل حسین کیوں ہوا، اس کیوں میں تو پھنس جائے گا، یہ کیوں ہی منکر حسین کے گلے کا پھندا بن جائے گا۔ کیوں ہوا؟ کوئی جاگیر کی وجہ تھی؟ کوئی حکومت کا لالچ تھا؟ حسین کسی سے تخت مانگ رہے تھے؟ حسین کسی جائیداد پہ قبضہ کرنا چاہتے تھے؟ پھر قتل کیوں ہوا؟ اب مورخ نے لکھا یہ قتل اس لیے ہوا کہ یزید بیعت مانگ رہا تھا۔ اچھا تو پھر؟ کہتے جی حسین نے نہیں کی، تو پھر ہمیں مولوی یہ بتائے کہ دونوں میں سے فیصلہ کس کا ٹھیک تھا، یزید کا یا حسین کا؟ مولوی کہے گا حسین کا، حسین نے بالکل صحیح کیا، بیعت نہیں کی۔ یزید کا غلطی تھی؟ جی بالکل غلطی تھی۔ کیا غلطی تھی؟ اس نے حسین سے بیعت کیوں مانگی؟ اس کا مطلب تو پہلی بات مان گیا، جو معصوم سے بیعت مانگے وہ غلط ہوتا ہے۔ میں قتل حسین کی انکوائری پڑھنے لگا ہوں، اس کا مطلب تو مان گیا کہ جو بھی کسی بھی معصوم سے بیعت مانگے وہ غلط ہوتا ہے۔ یزید نے مانگی بیعت، اس نے کہا بیعت کریں۔ ہمارے ممبر سے بعض بندے پڑھ دیتے ہیں امام حسین نے انکار کر دیا کیونکہ یزید فاسق اور فاجر تھا اس لیے حسین نے بیعت نہیں، نا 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 غلط، یزید تہجد گزار بھی ہوتا حسین پھر بھی بیعت نہ کرتے۔ یہ بچوں کے ذہنوں میں نہ جانے دینا کہ یزید کے کردار کی وجہ سے حسین نے انکار کیا، حسین حجت تھی، حسین معصوم تھا، معصوم غیر کے ہاتھ میں بیعت نہیں کرتا، حسین نے انکار کر دیا۔ اور حسین نے جو انکار کیا وہ کیا کہہ کے کیا، کیا کہنے میرے بادشاہ حسین، حسین نے 26 رجب کو ولید کے دربار میں کھڑے ہو کر اس کو کہہ دے مجھ جیسا، میں قتل حسین کی انکوائری پڑھوں گا تھوڑا ذہنی طور پہ جا کے بیٹھنا، مجھ جیسا، مجھ جیسا، تجھ جیسے کی بیعت نہیں کرتا۔ مولا حسین آپ یہ کہہ دے کہ میں تیری بیعت نہیں کرتا، حسین کہا میں اپنا آپ کیوں بتاؤں، میں تو ہر کردار صاف کروں گا، حسین بھی اکیلا نہیں، حسین جیسے بھی کئی اور ہیں، یزید بھی اکیلا نہیں، یزید جیسے بھی کئی اور ہیں۔ حسین نے کہا مجھ جیسا تو جیسے کی بیعت نہیں کرتا، ولید اسے صرف اتنا کہہ دے انا حسین ابن علی، میں علی کا بیٹا ہوں، جب میرا باپ اس جیسے کی نہیں کرتا میں اس جیسے کی کہتا، تو صرف کہہ دے میں بیعت نہیں کروں۔ اب امام حسین نے لی قتل حسین کی انکوائری سننا، امام حسین نے انکار کیا، 72 ساتھیوں نے اس انکار میں حسین کا ساتھ دیا، بے شک 72 ساتھیوں نے، یہ پوری مجلس نہیں پہ پڑھوں گا، 72 ساتھیوں نے حسین کے انکار کا ساتھ دیا۔ یہ جتنا مجمع رات کے اس پہر میں بیٹھا ہے نا، یہ سارے نہیں والے ہیں،
وہ جو 26 رجب کو حسین نے پہلی بار کہا تھا نا نہیں، یہ سارے اس نہیں والے ہیں. 26 رجب کو حسین نے یہ جرت بخشی، تنہا کھڑا ہے ملعون کے دربار میں اور تنہا حسین نے کھڑے ہو کے کہا نہیں کروں گا. یہ نہیں دربار سے باہر نکلی، 72 ساتھیوں نے نہیں کا ساتھ دیا، 72 سے کروڑوں پہ چلی گئی. آج یہ ساری قوم اس نہیں والی ہے. 26 رجب کو پہلی بار حسین نے کہا تھا نہیں کروں گا، وہ جرت آج ہمارے سینے پہ آ گئی. آج ہمیں بندے کہتے ماتم چھوڑ، ہم کہتے نہیں چھوڑیں گے. جلوس نہ نکالو، نہیں نکالیں گے. وہی حسین والی نہیں آج ہمارے لہو میں شامل ہو گئے. امام حسین علیہ السلام نے کہا میں بیعت نہیں کروں گا، 72 ساتھیوں نے حسین کا ساتھ دیا. دنیا کے کسی ٹی وی چینل پہ آنا ہے تو یہ حسین کا ماتمی آنے کے لیے تیار ہے. مذہب کی کتابیں اپنی لے کے آ جانا، مجھے 14 کی 14 سچائیوں کی قسم ہے. جن 72 نے حسین کے ساتھ انکار میں ساتھ دیا تھا، میں ان 72 کے نام بتاتا ہوں، ان کی ولدیتیں بتاتا ہوں، ان کے قبیلے بتاتا ہوں، ان کے شجرے بتاتا ہوں، ان کے حسب بتاتا ہوں، ان کے نسب بتاتا ہوں، ان کے قد بتاتا ہوں، ان کی عمریں بتاتا ہوں، ان کی رنگتیں بتاتا ہوں. مولوی تو صرف اتنا کام کر، جن لاکھوں نے یزید کی بیعت کی تو بتا وہ کون تھے. وہ کون لوگ تھے جنہوں نے یزید کے ہاتھ میں بیعت کی؟ قتل کوئی بندہ نہ یہ سمجھے کہ حسین اکیلے تھے، حسین بھی ایک نظام کا نمائندہ تھا، یزید بھی ایک نظام کا نمائندہ تھا. آج بندے ہم پہ احسان کیا کرتے، وہ بندے کہتے جی ہم بھی کہتے ہیں حسین صحیح ہے. اب لوگوں نے فیشن بنا لیا ہے، علی کو نہیں ماننا، حسن کو نہیں ماننا، اور 10 محرم کو کالے کپڑے پہن کے، پانی کی سبیل لگا کے، 2 دیگیں حلیم کی دے کے حسینی بننے کی کوشش کرنا. کہ لے دیکھے جی ہم بھی تو حسین کے ساتھ ہیں، تو نہ ساتھ ہو. اگر حسین کا ساتھ دینا پھر کھل کے دے، اگر حسین صحیح کہنا پھر کھل کے کہے. حسین صحیح کہنے کے لیے کئی غلط کہنے پڑتے ہیں. بیٹھا ہے کوئی بندہ تو مجلس میں جاگ رہا ہو؟ صرف حسین صحیح نہیں، حسین کا پورا نظام صحیح. صرف یزید غلط نہیں، یزید کا پورا نظام غلط. اچھا بندوں نے کتنی چلاکی کی کہ صرف یزید نکال کے اس پہ لعنت کر دے. میں سادگی سمجھوں یا چلاکی سمجھوں کہ تو نے لعنتی بھی مرضی کے رکھے ہیں؟ اکیلا یزید نکالا اس پہ لعنت کر دی. یہ قاتل خاندانوں کا طریقہ کار ہوتا ہے، جب یہ کہیں قتل کر دیتے ہیں یہ ایک بندہ پیش کر کے باقی بچا لیتے ہیں. ایک سے کہتے تو سب کچھ مان جا باقی بچا، لیکن جب تفتیش کرنے والے ادارے تفتیش کرتے وہ کہتے نہیں ہم نے ایک نہیں پکڑنا، ہمیں بتاؤ اس کے پیچھے کون کون تھا، ہمیں بتاؤ اس کو جائے واردات پہ چھوڑ کے کون گیا تھا، ہمیں بتاؤ اس نے آلہ قتل کہاں سے خریدا تھا، ہمیں بتاؤ اسے وہاں سے لے کے کون گیا تھا، ہمیں بتاؤ اس کا سہولت کار کون ہے. ہم بھی مسلمان مولویوں سے ہاتھ باندھ کے سوال کرتے ہیں، ہمیں اکیلا یزید نہ دو، ہمیں بتاؤ یزید کا سہولت کار کون تھا. آخر اس میں اتنی جرت کہاں سے آ گئی کہ اس نے اس دور میں اپنے نبی کے بیٹے کا قتل کر دیا؟ اس کا مطلب یہ جرت اکیلے یزید کی نہیں، یزید کے پیچھے کوئی ایک پوری طاقت تھی جس طاقت کی وجہ سے وہ تخت پہ جا کے بیٹھ گیا. چلے میں مجمع کو جگانے کے لیے جملہ تبدیل کرنے لگا ہوں، یزید آزاد امیدوار نہیں تھا، پارٹی کے ٹکٹ پہ تھا. اسے کسی نہ کسی پارٹی نے اپنا نمائندہ بنایا تھا. ہمیں بتاؤ کوئی یزید کے پیچھے وہ فکر کون سی تھی. میری قوم کے بچے ایک لمحے کے لیے ذہن رکھنا، حد ہو گئی، ہم تمہیں قتل حسین ہضم نہیں ہونے دیں گے. تو ہمیں قاتلوں کو بے نقاب کر کے دے گا، آج تو نے صرف یزید آگے پیش کر دیا. 70 سال جمعے کے خطبوں میں علی کو گالیاں دیتے رہے، وہ بندے کون تھے؟
70 سال میں ایک نسل، ایک لمحے کے لیے جذباتی نہیں، 70 سال میں ایک نسل پروان چڑھائی گئی، صرف کس وجہ سے؟ علی کی دشمنی ان کے دلوں میں پیدا کی. وہ علی کے دشمن پیدا ہوئے تو وہ قتل حسین کے لیے آئے. آج کھڑے ہو کے مولوی نے کہہ دیا جی میں کہتا ہوں حسین صحیح ہے یزید غلط ہے، تجھے حسین صحیح کہنا ہے، پھر تجھے کھل کے کہنا پڑے گا، پھر تجھے کھل کے کہنا پڑے گا کہ صرف حسین صحیح نہیں، حسین کا سارا نظام صحیح ہے. تجھے ماننا پڑے گا حسین صحیح تھا، ووٹوں سے بنا ہوا غلط تھا. حسین صحیح تھا، کمیٹی سے بنا ہوا غلط تھا. حسین صحیح تھا، ایک شورا سے بنا ہوا غلط تھا. تجھے آخر میں ماننا پڑے گا صرف غدیر صحیح تھا، صرف اور صرف غدیر صحیح تھا. بادشاہ حسین کی عزت قسم ہے، آج ہم پہ اعتراض ہیں، یہ ہم پہ بالکل بوگس اعتراض ہیں. یہ شیعوں کو قتل کرنے کی سازش ہے اس ملک میں کہ شور برپا کر دیا جی یہ صحابہ کو نہیں مانتے، یا نبی کی بیویوں کا احترام نہیں کرتے. میں منبر پہ کھڑا ہوں، لاہور شہر میں کھڑا ہوں، تو مجمع میں آ، اٹھ تو صحابی کا نام پڑھ، میں طریق سے کردار پڑھوں. لیکن یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ آپ ہم پہ صرف اعتراض کیے جائیں اور لوگوں کو ہمارے قریب نہ آنے دیں. یہ ماذا اللہ سما ماذا اللہ صحابہ کی عزت نہیں کرتے. ایک لمحے کے لیے جہاں بچوں کو اتنا کچھ بتاتے ہو، وہاں بچوں کو یہ بھی بتا دیا کرو کہ رسول کے صحابی حضرت ہمارے یاسر کا قاتل کون تھا، رسول کے صحابی محمد بن ابی بکر کو زندہ گدے کی کھال میں رکھ کے جلانے والا بندہ کون تھا. اپنے بچوں کو یہ بھی بتا دیا کرو حضرت عائشہ کو زندہ گڑے میں پھینکنے والا بندہ کون تھا. اپنے بچوں کو یہ بھی بتا دیا کرو حسن کے جنازے پہ تیر برسانے والا کون تھا. ہم شیعوں کا صرف اتنا قصور ہے کہ ہم سے یہ نہیں کہا جاتا کہ قاتل بھی رضی اللہ، مقتول بھی رضی اللہ. ہماری جانیں قربان، ہماری زندگیاں قربان، رسول کے سچے صحابہ پہ. ہم اتنی محبت کرنے والے لوگ ہیں جو گھوڑا نبی کے بیٹے کے کام آ گیا، ہم آج تک اس کی شبیہ بنا کے چوم رہے ہیں. اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ اولاد رسول کے کام آئے اور ہم اس کی عزت نہ کریں؟ اگر تم نے قتل حسین کا انتقام لینا ہے تو پھر یاد رکھنا کہ ایک حسین کا بیٹا بھی پردے میں ہے جو آئے گا اور آ کے صرف سب سے پہلے اتنا پوچھے گا، مجھے بتاؤ میری دادیوں کا قصور کیا تھا. بانی کی حیثیت سے حاضری، ایک پیغام تھا جو آپ تک پہنچ گیا. بالکل صبح قریب ہے، سحر کا وقت ہے، اس لمحے میں آپ کا بیٹھنا ہی بھی عبادت ہے، اس لمحے میں آپ کا جاگنا ہی عبادت ہے. میرا بادشاہ حسین تیری شب بیداری کو قبول کرے، لیکن رات مجلس میں جاگ کے جاؤ گے تو گھر آرام تو کر لو گے. اس مجلس میں ایک وہ مستور بھی آئی ہے جو مدینے سے چلی تو بتول تھی، مکہ میں آئی تو جانشین رسول بنی، کربلا میں 8 دن حسن بن کے حسین کو تسلیاں دیتی رہی، شام غریباں کی ایک رات آئی وہ عباس بن گئی، 11 محرم کو پھر وہ علی بن گئی، پھر وہ کربلا سے چلی تو کوفہ پہنچی، کوفہ سے نکلی تو وہ شام آ گئی، اسے 72 بازاروں سے گزارا گیا، اسے 144 گلیوں میں روکا گیا، اسے 288 موڑوں پہ مارا گیا، 21 بار اسے شرابی کے دربار میں بلایا گیا، بغیر چھت والے زندان میں وہ 1 سال بیٹھی رہی، شام سے رہا ہو کے وہ پھر مدینے گئی، مدینے سے قید ہو کے وہ پھر شام آئی، 6,666 میل ننگے پاؤں ننگے سر سفر کر کے 15 رجب کو شام کی پہاڑی پہ آ کے رو کے کہتی ہے میرے اللہ اب زینب تھک گئی. میرے اللہ تیرا دین بچ گیا، مجھے ماں کہنے والا کوئی نہ بچا. میرے بعد
برادر لیاقت ہیں، ان کے بعد سید زرغام شاہ جی ہیں، اور وہی تابوت برآمد کروائیں گے۔ منت کروں گا جہاں پوری رات بیٹھے ہو، زیادہ سے زیادہ ایک گھنٹہ اور بیٹھنا، جنازہ تنہا نہ چھوڑ کے جانا۔ اس لیے جو ہر مجلس میں رونے آتا ہے، آج وہ تابوت میں آنا۔ ہر مجلس میں جا کر کہتے ہیں نا، رو، تیرے پہلو میں سجاد بیٹھا ہے۔ جو کبھی اکبر کو رونے آتا تھا، کبھی عباس کو رونے آتا تھا، کبھی قاسم کو رونے آتا تھا، آج اس کا تابوت ہے، آج اسے رونے اکبر آیا ہے، عباس آیا ہے، قاسم۔ ایک گزارش میں اور کروں گا، شہادت حرف آخر میں پڑھی جائے گی، لیکن میں منت کروں گا، جب میرے بادشاہ کا تابوت آئے نا، زیارت کرنا، اس تابوت کو دھکا نہ دینا۔ بڑا مشکل ہوتا اس ٹائم رونا، بڑا مشکل ہوتا اس ٹائم ہائے کہنا۔ میں تیری منت ہاتھ باندھ کے کر رہا ہوں، اس تابوت کو دھکا نہ دینا۔ یہ بڑی بھیڑوں سے گزرا ہے، اسے بڑے مجموعوں سے گزارا گیا ہے۔ اسے شام کے چوک میں کوئی دائیں سے دھکا دیتا تھا، کوئی بائیں سے دھکا دیتا تھا۔ حسین کے زخمی بیٹے کا زخمی جنازہ آ رہا ہے، اور اس جنازے کی پیر ذوالفقار شاہ جی اگلی غربت یہ ہے، یہ سیدوں کا پہلا جنازہ ہے جو امت نے اٹھایا ہے۔ میرا خیال اگر کوئی بندہ سمجھ لیتا تو اس کے بعد مجھے مصائب کی ضرورت نہیں تھی۔ یہ نبی کے گھر کا پہلا جنازہ ہے جو امت نے اٹھایا ہے۔ لوگوں نے رسول کا جنازہ تنہا چھوڑ دیا، بتول کے جنازے پہ کوئی نہ آیا، علی کے جنازے پہ کوئی نہ آیا، حسن کے جنازے پہ تیر مارے گئے، حسین کو تو کسی نے کفن بھی نہ دیا۔ یہ سیدوں کے گھر کا پہلا جنازہ ہے جو باقاعدہ امت نے اٹھایا ہے۔ عبداللہ یمنی روایت کرتا ہے، یہ کہتا جب میں نے مدینے میں سجاد کا جنازہ دیکھا، اس نے جناب باکر کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہا، اس نے کہا میں نے سیدوں کے گھر سے دو جنازے نکلتے دیکھے، ایک حسن کا جنازہ، ایک سجاد کا جنازہ، اس کا کفن بھی لال تھا، اس کا کفن بھی لال ہے۔ باکر رو کے کہتا، اسے تیروں سے مارا گیا تھا، اسے پتھروں سے مارا گیا۔ جہاں میرے بادشاہ کا جنازہ آئے، وہاں ایک مستور کی یاد بہت آتی ہے، جسے شہزادی فضا کہتے ہیں۔ رات کے پہر میں ایک لمحے کے لیے اپنا ذہن جگانا، تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو جھجھوڑنا کہ غریبوں کو رونے کا وقت ہے، جتنے سید بیٹھے ہو تو مقروض ہو فضا کے۔ فضا نے پورے رستے میں علی کی بیٹیوں کا پردہ نہیں چھوڑا، یہ سارے رستے میں زینب کے آگے چلتی رہی ہے۔ تو چیخ مار سکے، یہاں ہی کہہ سکے، ضرور کہنا، جب 15 اذانیں سن لی ہے نا شام کے باہر، علی کی بیٹی نے، بی بی نے دیکھا کہ فضا کے پاؤں کے نیچے سے زمین سرخ ہو گئی ہے، بی بی رو کے کہتی، اماں پاؤں بدل لے، رو کے کہتی، یا ماں نہ کہے، یا پاؤں بدلنے کا نہ کہے۔ زینب رو کے کہتی، اماں تیرے پاؤں کے تلوے پھٹ گئے ہیں، رو کے کہتی، میں کیسے پاؤں اٹھاؤں، میں پاؤں اٹھاؤں، کسی شرابی کی نظر تیرے پاؤں پہ چلی جائے، میں قیامت والے دن زہرا کو جواب کیا دوں گی کہ فضا بھی زندہ تھی، زینب کا پردہ بھی نہ بن سکی۔ نہیں چھوڑا فضا نے علی کی بیٹی کا پردہ۔ بس ایک روایت سنو اور میں سلام کروں، اس وقت میں تمہارا بیٹھنا، تمہارا ہائے کہنا ہی قبولیت ہے۔ جب پہنچی ہے نا شام کے، ابھی مجھ سے پہلے جناب سردار وسیم بیان کر رہے تھے، یکم سفر علی کی بیٹیوں کا شرابی کے دربار میں پہلی پیشی۔ میں معافی مانگ کے ایک جملہ کہوں گا، آج بھی ہمارے پاکستان کے قانون میں ہے، عورت مجرم بھی ہو اسے ہتھ کڑی نہیں لگائی جاتی، عورت نے قتل بھی کیا ہونا اسے بغیر کڑی کے پیش کرتے۔ کیا جرم تھا علی کی بیٹی کا جو شرابی کے دربار میں رسیاں بدھی ہوئی پیش۔ ہائے ہائے ہائے،
سید ہے رو کے کہہ رہا میں نے 30 سال پولیس کی ملازمت کی ہے، میں نے آج تک کسی عورت کو کڑی میں نہیں دیکھا. سیدزادہ تو نے اٹھ کے سوال کیا ہے، میں تیرے دروازے کا نوکر ہوں، اس امت نے تو سیدوں سے یہ اجر لیا ہے، انہوں نے 4 سال کی بھی رسیوں سمیت دفن کی ہے، ان کی 4 سال کی بطول بھی قبر میں رسیوں سمیت گئے. اگر میں روایت سنا سکوں تو برداشت کر لینا، کتابوں میں یہ واقعہ درج ہے، بی بی سکینہ کا حرم قبرستان مسافرہ میں، دریائے دجلہ کا بند ٹوٹا، سیلابی پانی قبرستان کی طرف آیا، بی بی سکینہ نے خواب میں ایک عالم دین سید کو کہا، میرا تعویذ بدل، میری قبر پہ پانی آ رہا ہے، میں پیاسے کی بیٹی ہوں، میں پیاسے کی بہن ہوں، میری قبر کے قریب پانی نہ آئے. اس سید نے سمجھا کہ شاید میں کتاب پڑھتا سو گیا، اس لیے یہ خیال آیا. اگلی رات سویا، پھر سکینہ کی آواز آئی، میرا تعویذ قبر بدل، میں پیاسے کی بیٹی ہوں، میں پیاسے کی بہن ہوں. یہ سیدزادہ اٹھا، اس نے ارا کے سید اکٹھے کیے، اکٹھے کر کے اس نے خواب سنایا، انہوں نے کہا پھر یقیناً بی بی کا قبر کا تعویذ بدلنا پڑے گا. پوری دنیا سے 5 تہجد گزار سیدزادیاں چنی، انہیں کہا کہ سکینہ کی تعویذ قبر کھولو. یہ میرا علم پہ ہاتھ ہے، کتاب قدی 4 سیدزادیاں موقع پہ مر گئیں، 5ویں روتی ہوئی حرم میں باہر آئی، سید نے سامنے کھڑے ہو گیا، ہوا گیا ہے، رو کے قدی رستہ دو، ابھی بھی چہرے پہ تماچوں کے نشان ہیں، ابھی بھی ہاتھوں میں رسیاں ہیں، ابھی بھی کانوں سے لہو جاری. اجرکم اللہ، اجرکم. اتنا مارا انہوں نے، چلے میں جناب فضا پڑھنے لگا تھا، ہو سکتا ہے کہ بھائی کی حسرت ہو کہ میری بہن کی مصیبت پڑھی جائے. مجھ سے پہلے پڑھ گئے ذاکر اہل بیت، رسیوں سمیت دفنایا سجاد نے. عراق میں ایک کتاب لکھی گئی تھی، فاطمہ سے فاطمہ تک، وہ اردو میں ترجمہ ہوئی ہے، فاطمہ سے فاطمہ تک. اس میں صرف 2 بیویوں کا تذکرہ ہے، ایک محمد کی بیٹی فاطمہ، ایک حسین کی بیٹی فاطمہ. اس سید عالم دین لکھا دونوں فاطموں کا مقدر عجیب تھا، وہ بھی بابے کے بعد چپ نہیں ہوئی، یہ بھی بابے کے بعد چپ نہ ہوئی، اسے بھی باپ کے بعد کوئی نہیں رونے دیتا تھا، اسے بھی باپ کے بعد کوئی نہیں رونے دیتا تھا. اس سید نے اگلی سطر لکھی، ہائے ضرور کہنا، اس کا دونوں میں ایک فرق تھا، وہ پہلو پہ ہاتھ رکھ کے روتی تھی، یہ چہرے پہ ہاتھ رکھ کے روتی تھی. کوئی سیدزادہ بیٹھا، مجھے جملہ معاف کر دینا، انہوں نے کہا ایک فرق اور کھا گیا، وہ 18 سال کی عمر میں کمر جھکا کے چلتی تھی، یہ 4 سال کی عمر میں کمر جھکا کے کہتی تھی سجاد میں ضعیفہ ہو گئی، سجاد میری کمر ٹوٹ گئی. یہ بیٹھی ہیں میری بہنیں بیٹیاں، اللہ ہر بہن کو بھائی ضرور دے، اللہ ہر ماں کو بیٹا ضرور دے. بھائی گھر میں ہو تو بہنوں کا غرور ہوتا ہے، 4 سال کا بھائی بھی گھر پہ ہو نا، بہن اکیلی بازار جانے لگے، ماں کہتی ہے بھائی کو ساتھ لے جا، مجھے بتاؤ وہ 4 سال کا بچہ کیا کرے گا. لیکن بہن کو پھر بھی آسرا ہوتا ہے، بازار میں بھیڑ زیادہ ہو جائے تو 4 سال کا بھائی بہن کا ہاتھ پکڑ کے نہ گھبرا، میں تیرے ساتھ ہوں، تو نہ ڈر، میں تیرے ساتھ ہوں، اللہ جانے تو روئے یا نہ روئے. پورے رستے میں 4 سال کی سکینہ سجاد کا ہاتھ پکڑ کے کہتی تھی تو نہ رو، میں تیرے ساتھ. سجاد نے رو کے کہا سکینہ، بھائی بہنوں کو تسلیاں دیتے ہیں، سکینہ تو مجھے تسلی کیوں دے رہی ہے؟ جو جملہ بی بی سکینہ نے کہا برداشت کرو گے؟ سکینہ رو کے کہتی سجاد میں تجھے اس لیے حوصلے دیتی ہوں، اگر میں مر گئی تو جنازہ اٹھا لے گا، اگر تو مر گیا میں شام کے بازار میں تیری میت کیسے اٹھاؤں. بس ایک درد سننا اسی بی بی کا اور میں سلام کروں. مجھ سے پہلے میرے بھائی پڑھ رہے تھے،
रस्सियां थी हाथों में, कैसे थी मैं गैर से ये तो मैं इशारा कर देता हूं, 64 मस्तूरात एक रस्सी, हर बीबी की गर्दन में एक रस्सी। मैं जुमला तब्दील करता हूं, जो रस्सी यासीन के गले में थी वही कौसर के गले में थी। यासीन अपनी कमर सीधी करती, कौसर के तलवे जमीन से उठ रहा, रो के कहती अम्मा कमर झुका, मेरे गले की रस्सी तंग हो गई। यकम सफर मलाउन के दरबार में सैयदों की पहली पेशी। अब मैं गैर सैयद हूं, मैं इशारा कर सकता हूं। दरबार में कुर्सियों पे कुर्सी नशीन, दीवार के साथ लग के खड़ी हो गई अली की बेटियां, हर एक मां के साथ उसके बेटे का सर नेजे पे, 20 सीढ़ियां ऊंचा तख्त, तख्त पे ये कमीना, इसके हाथ में शराब का जाम, इसने जाम जमीन पे रख के कहा इनमें अली की बेटी कौन है। एक कमीने ने बताया वो जो सबसे पहले खड़ी है वो है अली की बेटी। इसकी नजर पड़ी 4 साल की सकीना पे, इसने कहा वो बच्ची कौन है। उन्होंने कहा जब हमने हुसैन कत्ल किया ना तो ये हुसैन के सीने पे सर रख के बैठी थी। इसने कहा इस बच्ची को बुलाओ, मैं इससे बात करना चाहता हूं, अल्लाह किसी की बेटी ऐसे ना उजड़े। हुसैन की 4 साल की बेटी इस मलाउन के तख्त के सामने गई, ये कमीना तख्त की ऊंचाई पे था, इसने तख्त की ऊंचाई से आवाज दे के कहा मन अंते, कौन है तू। बीबी की आवाज नहीं आई, रस्सियां यूं बधी हुई थी। इसने फिर पूछा, इसने कहा बच्ची मैं तुझसे पूछ रहा हूं तू कौन है। सकीना नहीं बोली। तीसरी बार बोलने से पहले इसने शिमर से कहा, इसने कहा इस बच्ची को किस पे मान है, मैं बुलाता हूं ये बोल क्यों नहीं रही। ये कमीना हाथ में ताजियाना लेके चला, अभी चौथे कदम पे था सजाद की आवाज है खबरदार करीब ना जाना, मेरी छोटी फातिमा है। ये कमीना देखता हमारा हाकम बुला रहा, तेरी बहन बोल क्यों नहीं रही, अब अल्लाह जाने तू हाय कहेगा या नहीं कहेगा। सजाद रो के दो कमीना मेरी बहन बोल रही है, गले की रस्सी इतनी तंग है तुम्हें आवाज नहीं सुन रही, इसके गले की रस्सियां खोलो। ये कमीना करीब जाने लगा, मौला सजाद की आवाज आई हाथ ना लगाना मेरी छोटी फातिमा है। इसने कहा फिर रस्सियां कौन खोलेगा। सजाद ने कहा मैं खोलूंगा। मौला सजाद ने बधे हुए हाथों के साथ बहन की रस्सियां खोलनी शुरू की, रस्सी नहीं खुल रही। कमीना कहका मार के था तेरे अपने हाथ बधे हैं, तू रस्सियां कैसे खोलेगा, इधर हाथ कर मैं तेरी कड़ियां खोलूं। इसने सजाद की कड़ियां खोली, 11 मुहर्रम के बाद खुले हुए हाथ सजाद ने देखे, सकीना का चेहरा हाथों पे लिया, रो के कहता कहां कहां शुक्रिया अदा करूं, अपनी रस्सियां बाद में खुलवाई, मेरी कड़ियां तूने पहले खुलवा दी। सकीना तुझे पीने का पानी मिलता, मेरी कड़ियों पे डाल के कहती तेरी कड़ियां तप गई। मौला सजाद की आवाज आई सकीना ये जो पूछता इसे बता, बस आखिरी एक मिनट। तख्त के नीचे आके खड़ी हुई, ये कमीना देखता कौन है तू, कहती नाम मेरा फातिमा है, मेरा बाबा मुझे प्यार से सकीना कह के बुला। ये कमीना देखता अच्छा तो तू वो है जिससे हुसैन बड़ा प्यार करते थे, बेटी को बाप की बातें करने का बहाना मिल गया। रोग कहती हाँ मैं ही हूं जिससे मेरा बाबा बड़ा प्यार करता था। रो के कहता अच्छा तो रोना, मुझे अपने बाप की कोई बात बता। बीबी को बाबे की बातें करने का बहाना मिला। रो के कहती जब हम मदीने में होते थे मेरा बाबा सुबह की नमाज पढ़ के मदीने की मस्जिद से आता, मदीने की ताज़ा खजूरें लाता, जहां मैं सोई होती मुझे उठाता अपने सीने पर लिटाता, अपने हाथों से मदीने की ताज़ा खजूरें खिलाता। जब से मेरा बाबा मारा गया मैंने खाया कुछ नहीं।
میں نے پیا کچھ نہیں. یہ کمینہ دے کے کہتا اچھا تجھے کھانے کو کچھ نہیں ملتا, اگر تو کہے تو میں تجھے مدینے کی کھجوریں منگوا کے دوں. سکینہ نے پیچھے مڑ کے سجاد کو دیکھا, سجاد کی آواز ہے سکینہ امتحان کا وقت ہے. یہ کمینہ دے کے کہتا بچی قریب آ, یہ میرے تخت پہ جو تشت پڑا ہے نا, اس تشت پہ جو پردہ ہے یہ کپڑا ہٹا, اس کے نیچے مدینے کی کھجورے ہیں. سکینہ نے سجاد کو دیکھا, سجاد کڑیوں میں تڑپ گیا. سکینہ چھوٹے چھوٹے قدم چلاتی ہوئی تشت کے قریب گئی. حسین کی بیٹی نے رومال ہٹایا اور لاہور والوں نیچے کھجورے نہیں بابے کا کٹا ہوا سر نظر آیا, بابے کے سر پہ نظر پڑی, جلدی سے بابے کا سر اٹھایا, اٹھا کے کہی آنکھیں کھول میں تجھے تماچوں کے نشان دکھاؤں. بابا تیری سکینہ رول گئی.